فقط أن أوصل رسالة لأهلي في أفغانستان أننا ننتظر منكم المدد. نحن متروكون لوحدنا في الميدان. المسرى مسراكم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم أودعه أمانة عندكم. هذه فلسطين، أرض الأنبياء جميعا. كلكم ستسألون عنها وعن أهلها وعن مقدساتها. الله سبحانه وتعالى سيسألكم. كل العالم تكالب علينا، كل العالم خاننا، كل العالم باعنا، كل العالم يحاصرنا ويقتلنا. مدد يا أفغانستان، مدد، نحتاج منكم المدد. دعت حركات المقاومة الإسلامية في فلسطين كافة الأمة الإسلامية أن تخرج بالملايين يوم الجمعة كمدد لله ولرسوله وللأقصى. لا تتركونا وحدنا. تكالب علينا الغربيون، تكالبت علينا أمريكا وألمانيا وفرنسا وبريطانيا وإيطاليا، يعلنون دعمهم للصهاينة الأنجاس، يدفعون لهم بالأسلحة والعتاد والعدة. لكن والله لا نخشاهم، والله لا نخشى في الله لومة لائم، لا نخشى أحدا إلا الله سبحانه وتعالى. لكنهم يجب أن يروا بأننا لسنا وحدنا، وأن أمة الإسلام بها أسود تفدي مصر الرسول صلى الله عليه وسلم. كانوا يدنسون المصر ويسبون نبينا صلى الله عليه وسلم، ويضربون نساءنا في المسجد الأقصى، وأعلنوا القدس عاصمة لدولتهم اليهودية. لقد تركتمونا وحدنا حتى وصلنا إلى هذه النقطة. نحن نحمد الله سبحانه وتعالى وفخورون بمجاهدينا، بارك الله بهم وسدد الله رميهم وأعانهم على من ظلمنا. لكنكم يجب أن تساندونا. مدد يا أفغانستان، مدد. یہاں سے فوجیں چلیں گی، سیاہ علم برآمد ہوں گے، اور کوئی طاقت انہیں روک نہ سکے گی، ان کا منہ پھیر نہ سکے گی، یہاں تک کہ وہ ایلیا، ایلیا حضور کے زمانے میں یروشلم کا نام تھا، یہاں تک کہ ایلیا میں جا کر نصب ہو جائیں گے. گویا کہ یہ جو ہمارے ہاتھ سے نکلا ہے قبضے سے، پہلے بھی عربوں کے ہاتھوں سے نکلا تھا بیت المقدس، یروشلم عرب واپس نہیں لے سکے تھے، کرد خون صلاح الدین ایوبی اس نے واپس لیا. عربوں میں دم نہیں رہا تھا، عیاشیوں کی وجہ سے کھوکھلے ہو چکے تھے. میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول، طاؤس و رباب آخر. یہی وجہ ہے کہ تقریباً جس صدی کے بعد ان کی حکومت ختم. آسمارا حق بود گر خوم بارد بر زمین، بر زوال ملک مستعصم امیر المومنین. یہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ جبکہ آئے ہیں تاتاری ہورڈز، اور جنہوں نے کہ آخری خلیفہ بلو عباس اسے محل میں سے نکالا، ایک کھال کے اندر لپیٹ کر اور اپنے گھوڑوں کے سوئوں تلے کچل دیا. عرب معزول کر دیے گئے تھے، لیکن اب دوبارہ عربوں کو جب سہارا ملا ہے، لیکن اب بھی انہوں نے کہیں اسلام قائم نہیں کیا. کوئی روس کا غلام رہا، کوئی امریکہ کا غلام رہا، کسی نے اس کا ساتھ دیا، کسی نے اس کا ساتھ دیا. تہذیب ہے تو مغربی، تمدن ہے تو مغربی، وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود. یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. یہی معاملہ جب ان کا ہوا تو اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر وہ عذاب کی بھٹی گرم ہونے والی ہے. لیکن اس کے بعد پھر یہاں سے جائیں گے وہ جو ان کی مدد کریں گے، اور یہ